بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. اللہ پاک کے شکر اور فضل و کرم سے کرناٹک کے اکثر حصوں میں الحمدللہ سیکولر جماعتوں کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی کامیابی عطا فرمائی ہے، اور فرقہ پرستیں جو ہر طرح سے ہمارے مذہب کو بدنام کرنا اور مسلمانوں کو پریشان کرنا، نوجوانوں کو قید کرنا، یہ سب جو کام کر رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو شرمناک شکست عطا فرمائی ہے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم پر اس انعام پر شکر بجا لانا چاہیے. صرف خوشی منا لینا ایمان والوں کے لیے زیبا نہیں، بلکہ خوشی کے ساتھ ساتھ شکریہ نماز پڑھنا، بلکہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خوشی کی کوئی خبر سنتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے، الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات. ہم سب اللہ پاک کا شکر کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آئندہ اور بھی خیر اور عافیت کے فیصلے فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.